استغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن الخير الحديث كتاب الله وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نكن من المصلين ولم نكن نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما اللهم رب زدني علما آمين محترم حاضرین جمعہ تمام قسم کی تعریفات اللہ وحدہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ہے جو پوری کائنات کا اکیلا خالق مالک رازق مربی پالنہار اور ہر شخص کی فریاد کو اور ہر چرند پرند کی غذا کو فراہم کرنے والا ہے اس کے نبیوں پر بھی درود و سلام ہوں جو باری باری وقتاً فوقتاً ایک قریے کبھی دوسرے قریے کبھی تیسرے قریے میں وہ بھیجتا رہا خصوصاً اس کے آخری پیغمبر تاجدار مدینہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہوں محترم حضرات یہ دور بڑا ہی پرفتن دور ہے اور اس دور کے اندر جہاں ہم سانس لیتے ہیں یہ وہ ہوا ہموار کر رہا ہے کہ جس علاقے اور جس قریے کی جانب جائیں وہ
وہاں کا ماحول ہمیں اللہ رب العالمین کی ربوبیت سے، اللہ رب العالمین کی وحدانیت سے، اللہ رب العالمین کی اسماء و صفات سے براہ راست کو دور کرنے والا ہے۔ محترم حضرات، جب اس دور کے اندر، جب یہ پرفتن دور ہے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم ہر اپنے اقدام کو، ہر ہر قدم کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریق پر، اور آپ کے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے جس طریقۂ کار کو اپنایا، اسی کے نقش قدم پر چلیں۔ اللہ کے رسول جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج شریف پر تشریف لے گئے، تو آپ کو سابقہ اور آپ کی ملاقات ایسی شخصیت سے ہوئی جس کا تذکرہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر بڑے ہی احترام اور بڑے ہی عزت و وقار کے ساتھ کیا ہے۔ وہ شخصیت اپنی نام کی محتاج تو نہیں ہے، لیکن پھر بھی اللہ رب العالمین نے اس کا نام جو تھا تو تھا ہی، لیکن اللہ رب العالمین نے اس کو ایک تخلص دیا جس کو کلیم بولتے ہیں، یعنی اللہ رب العالمین سے تکلم کرنے والا، اللہ رب العالمین سے بات چیت کرنے والا، گفتگو کرنے والا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات ایسے نبی جو جلیل و قدر اور اللہ رب العالمین کی نظر میں بڑے ہی شان و شکوا اور شوکت والے نبی تھے، ان کی ملاقات حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے ہوتی ہے۔ راوی حدیث بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العالمین سے ملاقات کے سے واپس جب دنیا آسمان پر یا دنیا پر تشریف لا رہے تھے، تو آپ کی ملاقات حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے ہو جاتی ہے۔ یا یوں کہو کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ کہا تھا کہ جب آپ کی ملاقات اللہ رب العالمین سے ہو جائے اور جب آپ واپس جانے لگو تو مجھ سے ملاقات کر کے جائیے گا۔ تو اللہ کے رسول جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العالمین کے پاس سے آتے ہیں، اور آپ کی ملاقات پھر موسیٰ سے ہوتی ہے، تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے رسول جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کرتے ہیں، اے اللہ کے نبی، جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم، بتائیے اللہ رب العالمین نے تحفے کے تحت، اور تحفہ جو آپ کو اللہ رب العالمین ہر نبی کو دیا کرتا تھا، آپ کو کیا تحفہ دیا ہے؟ دیکھیے، تو اس کا سبب اور میں جہاں تک آپ کو پہنچانا چاہتا ہوں، آپ وہیں پر پہنچے تو یقیناً آپ کے سامنے یہ بات بالکل صاف شفاف ہو جائے گی کہ میں کہنا کیا چاہ رہا ہوں۔ اللہ رب العالمین نے کہا کہ اے موسیٰ، میری ملاقات اللہ رب العالمین سے ہوئی ہے اور بات چیت ہوئی ہے، لیکن اللہ رب العالمین نے جو چیز ہمیں عنایت فرمائی ہے وہ زمین پر نہیں دی، اور طریقے سے جو اللہ رب العالمین وہی ہمارے پاس کیا کرتا تھا، وہ وہی اللہ رب العالمین نے ہمارے پاس اس کا نزول نہیں کیا۔ حضرت موسیٰ سوال کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم، وہ کون سی چیز ہے جو اللہ رب العالمین نے آپ کو عنایت کی ہے؟ اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں 50 وقت کی نمازیں فرض کرا دی، ایک نہیں، دو نہیں، تین نہیں، چار نہیں، پانچ نہیں، بلکہ پوری 50 وقت کی نمازیں فرض کرا دی ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کھڑے ہوئے ہیں اور اللہ کے رسول جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ دیکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ رب العالمین نے آپ کی امت کو 50 وقت کی نمازوں کا فرض قرار دی ہے، حالانکہ میری امت جو تھی اور اللہ رب العالمین کی نظر میں سب سے اعلیٰ و ارفع تھی، لیکن اللہ رب العالمین نے 2 یا 3 وقت کی نمازیں فرض قرار دی تھی، اور میں بنی اسرائیل کو جانتا ہوں کہ یہ میری قوم نمازوں کی پابندی نہیں کر پائی، لیکن تمہاری قوم نے کو اللہ رب العالمین نے 50 وقت کی دی ہے، لہٰذا میں چاہتا ہوں فرج الی ربی کا، اللہ کے رسول جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا فرج الی ربی کا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اپنے رب کے پاس لوٹ جائیے اور اللہ رب العالمین سے کہیے کہ اس میں تخفیف کر دے، کم کر دے۔
اللہ کے رسول جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ سنا کہ اے موسیٰ آپ کی قوم کے اوپر تو نمازیں بہت کم تھی، لہذا آپ کی قوم اور آپ کی امت اس کی پابندی نہیں کر سکتی تھی، اللہ کے رسول جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول اللہ رب العالمین کے نزدیک پہنچ جاتے ہیں، کہتے ہیں یا ربی خفف، اے اللہ تو نے میری قوم پر جو نمازیں فرض قرار دی ہیں میں یہ چاہتا ہوں کہ اس میں تخفیف کر دے، اس میں کم ہو کر دے۔ ایک حدیث میں آتا ہے کہ اللہ رب العالمین نے 10 وقت کی نمازیں کم کری، دوسری حدیث کے اندر آتا ہے کہ اللہ رب العالمین نے 5 وقت کی نمازیں کم کری، پھر اللہ رب العالمین کے پاس اللہ کے رسول حضرت موسیٰ کے پاس پہنچ جاتے ہیں، موسیٰ پھر سوال کرتے ہیں اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ بتائیے کہ اللہ رب العالمین نے اپنے آپ کے اوپر کتنی نمازیں تخفیف کی ہیں، کتنی نمازیں کم کر دی ہیں؟ اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ موسیٰ اللہ رب العالمین نے 5 وقت کی یا 10 وقت کی نمازیں کم کر دی ہیں۔ حضرت موسیٰ کہتے ہیں نہ ایسا نہیں ہو سکتا، آپ پھر جائیے اور رب العالمین سے یہ کہیے گا کہ اللہ میری قوم یہ 50 وقت کی یا 45 وقت کی یا 45 وقت کی نمازیں پڑھ نہیں سکتی ہے، خوف اللہ اس میں تخفیف کر دے۔ اللہ کے رسول جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم موسیٰ سے اللہ کے پاس، اللہ سے موسیٰ کے پاس، اللہ سے موسیٰ کے پاس، موسیٰ سے اللہ کے پاس۔ ایک حدیث میں آتا ہے کہ آپ نے 9 چکر لگائے، دوسری حدیث میں آتا ہے کہ آپ نے 5 چکر لگائے، بار بار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العالمین کے پاس، موسیٰ کے پاس، اللہ کے پاس، موسیٰ کے پاس جا رہے ہیں، پھر لاسٹ میں یہ ہوا کہ اللہ رب العالمین نے 5 وقت کی نمازیں فرض کر دی۔ کتنی وقت کی؟ 5 وقت کی۔ حضرت موسیٰ کہتے ہیں اے اللہ کے رسول آپ کے اوپر تو اللہ رب العالمین نے 5 وقت کی نمازیں فرض کرا دی ہیں، لیکن سنو میں تو اپنی قوم کو، اپنی امت کو، اپنے جانشینوں کو آزما چکا ہوں، لیکن وہ اتنی وقت کی نمازوں کی ادائیگی نہیں کر سکتی۔ اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ اے موسیٰ میں بار بار اللہ رب العالمین کے پاس جا رہا ہوں اور بار بار رب العالمین تخفیف کر رہا ہے، لہٰذا اب مجھے اللہ رب العالمین کے پاس جانے میں شرم آتی ہے، آر آتی ہے، لہٰذا میں اللہ رب العالمین کے پاس نہیں جانا چاہتا۔ غیب سے آواز آتی ہے اور غیب سے آواز کیا آتی ہے کہ اے محمد سنیے کہ اللہ رب العالمین نے آپ کے اوپر اب 5 وقت کی نمازیں فرض قرار دی ہیں، لہٰذا آپ 5 وقت کی نمازیں آپ پڑھیں گے، آپ کو 50 وقت کی نمازوں کا ثواب دیا جائے گا۔ یہ دیکھیے اللہ رب العالمین کی حکمت، اللہ رب العالمین چاہتا ہے کہ میرا بندہ ایک نیکی کرے ہم اس کو 10 گنا دیں۔ یہ ایک بڑی ہی اللہ کے رسول جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے لیے کوشش کری تھی، جدوجہد کری کہ آج ہمارے 5 وقت کی نمازیں پہنچ چکی ہیں، لیکن میرے بھائیوں ہم کیا ہے نمازوں سے بالکل گول، مسجد فجر اور عشاء کے اندر بالکل خالی نظر آتی ہیں، عالی شان مسجدیں بنا رہے ہیں، عالی شان محلات بناتے ہیں، عالی شان مسجدوں کے اندر پنکھے اور بڑی اچھے وضو خانے بناتے ہیں، لیکن میرے بھائیوں یہ نمازوں کے لیے نہیں ہے۔ کس لیے ہے؟ یہ شان و شکوا کے لیے ہے کہ آپ اپنے شہر والوں کو یہ دکھانا چاہتے ہیں کہ دیکھو میرے پاس اتنا زیادہ پیسہ ہے لہٰذا ہم اپنی مسجد اور عالی شان بنائیں گے۔ میرے بھائیو اللہ کے رسول جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بڑی ہی فصیح اور بلیغ روایت کا اندر ارشاد فرمایا، کیا کہا کہ جو بندہ خدا، جو آدمی ایک دن میں 24 گھنٹے میں 12 رکعتوں کی محافظت کرتا ہے، ادائیگی کرتا ہے، اللہ رب العالمین اس کے لیے جنت الفردوس کے اندر ایک گھر بنائے گا۔ 12 رکعت، دھیان رکھیے گا، یہ وہ رکعتوں کی بات نہیں ہو رہی ہے جو مولوی صاحب پڑھاتے ہیں، بلکہ اس کے پہلے کی ہو رہی ہے، بعد کی ہو رہی ہے۔ وہ کون سی ہے؟ اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ من تابر علیہ، جو آدمی 5 وقت کی نماز ہے، 12 رکعتوں کی محافظت کرتا ہے، اس کے لیے اللہ رب العالمین بنا فل جنہ مسجد ایک، اللہ رب العالمین مسجد ایک گھر اس کا اللہ رب العالمین جنت کے اندر بنائے گا۔ وہ کون سی نماز ہیں؟ 2 رکعت اللہ کے رسول کہتے ہیں فجر سے پہلے کی، 4 رکعت ظہر سے پہلے کی، 2 رکعت ظہر سے بعد کی، 2 رکعت مغرب سے بعد کی، اور 2 رکعت عشاء کے بعد کی۔
جو لوگ نماز نہیں پڑھتے ان کی بات تو دوسری ہے، لیکن میرے بھائیوں جو لوگ نماز پڑھتے ہیں پھر بھی اس میں کوتاہی کرتے ہیں، بلکہ ان کو یہ نہیں معلوم ہے ان 12 رکعات کی فضیلت کتنی زیادہ ہے۔ ان 12 رکعات کو ہم چھوڑتے ہیں یعنی پتہ یہ چلا کہ جنت الفردوس کا جو گھر عالی شان اور عالی شان محل ہے اس سے محروم ہوتے ہیں، اس کو ہم تو دیکھتے ہی نہیں ہیں۔ اللہ کے رسول جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی ہی پیاری بات ارشاد فرمائی ہے، اللہ کے رسول ارشاد فرماتے ہیں، سنن ابن ماجہ کتاب الفتن حدیث نمبر 4034 کے اللہ کے رسول کہتے ہیں، اور کیا کہا، لا تشرک باللہ شیئا وَإِن قُتِلْتَ وَحُرِّقْتَ وَلَيْتَوْقُنَّ وَالِدَيْكَ وَإِن أَمْرَاكَ أَن تُخْرِجَ مِنْ أَهْلِكَ وَمَالِكَ وَلَا تَتْرُكَنَّ صَلَاةٌ مَكْتُوبَةٌ مُتَعَمِّدًا فَإِنَّ مَنْ تَرَكَ صَلَاةً مُتَعَمِّدًا فَقَدْ بَرِيَتْ مِنْهُ ذِمَّةُ اللَّهِ۔ ہاں میرے بھائیو تصور کیجئے گا کہ اللہ کے رسول جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہتے ہیں، لا تشرک باللہ شیئا، اے لوگو اللہ رب العالمین کے ساتھ شرک ہرگز نہ کرنا، شرک کرنا ہی نہیں۔ یعنی تمہارے گھروں کے اندر شادیاں ہو گئی ہیں، تمہاری شادیاں ہو گئی ہیں، شادی کے بعد 10 سال 20 سال یا 2 سال 3 سال ہو چکے ہیں، لیکن گھر میں اولاد نہیں ہو رہی ہے، بیٹا نہیں ہو رہا ہے، بیٹی نہیں ہو رہی ہے، آپ نے یہ نظریہ نہیں بنایا ہے، آپ نے یہ عقیدہ نہیں بنایا، چلو فلاں گلی کے بابے کے پاس چلتے ہیں یا فلاں علاقے کے بابے کے پاس چلتے ہیں یا چلو وہاں پر جا کے منتیں مانگتے ہیں، نہ اللہ رب العالمین نے کہا لا تشرک باللہ شیئا، اے لوگوں اللہ رب العالمین کے ساتھ شرک نہ کرنا۔ اور کیا کہا، وَإِن قُتِلْتَ وَحُرِّقْتَ، ایک حدیث میں آتا ہے وَإِن عُذِّبْتَ وَحُرِّقْتَ، اے لوگو سنو اگرچہ تمہیں قتل کر دیا جائے، اور ایک حدیث میں آتا ہے وَقُتِ کا، اے لوگو اگر تمہیں قتل کر دیا جائے یا تمہیں ٹکڑے ٹکڑے کر دیا جائے یا تمہیں تعذیب دی جائے، وَحُرِّقْتَ یا تمہیں جلا دیا جائے، یعنی اتنی سخت تمہیں سزا دی جا رہی ہو، تمہیں ٹکڑے ٹکڑے کر دیا جا رہا ہو اور تمہیں جلا دیا جا رہا ہو یا تمہیں تعذیب دی جا رہی ہو، لیکن ایسے ایام میں اور ایسے مواقع میں اور ایسے وقت میں تمہیں اللہ رب العالمین کے دامن کو نہیں چھوڑنا ہے، یعنی شرک ہرگز کرنا ہی نہیں ہے۔ یہ اللہ رب العالمین کا شیوا اور طریقہ کار یہ رہا ہے، جہاں کہیں اللہ رب العالمین نے اپنی شرک سے بچنے کا لوگوں سے مطالبہ کیا ہے، وہیں اللہ رب العالمین نے فوراً یہ بھی کہا ہے وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، کہ اے لوگو تم اللہ رب العالمین کے ساتھ شرک نہ کرنا، اور دوسری چیز کیا ہے، وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اور اپنے والدین کے ساتھ احسان کرتے رہنا، یہ اللہ رب العالمین کا طریقہ کار رہا ہے۔ لیکن جب چیز اللہ رب العالمین کی طریقہ کار پر ہو اور جو چیز کو اللہ کے رسول جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے نظریے سے قرآن شریف کا نزول ہوتا ہو، تو ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اس چیز کی توصیف یا اس چیز کی تفسیر یا اس چیز کی تشریح اللہ کے رسول جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نہ کریں۔ اللہ کے رسول نے کیا کہا، وَلَيْتَوْقَنَّ وَالِدَيْكَ، اے لوگو تم لوگ اپنے والدین کا نافرمانی نہ کرنا۔ کیوں نہیں کرنا؟ کیونکہ تمہیں اللہ رب العالمین کی بھی اطاعت کرنی ہے، اللہ رب العالمین کے ساتھ شرک نہ کرنا ہے، دوسری بات وَلَيْتَعَقَّنَّ وَالِدَيْكَ وَإِنْ أَمْرَاكَ، اگرچہ وہ تمہیں تمہارے گھر سے تمہارے مال سے جدا تک کیوں نہ کر دیں۔ آج بڑی ہی اور معاملے کے اندر بڑی ہی خرابیاں یہ پیدا ہوتی ہیں کہ اگر باپ نے یہ کہہ دیا ہے کہ بیٹا اگر تو نے ایسے شخص سے اپنی ملاقات کری ہے جو دنیا کے اعتبار سے اور دین کے اعتبار سے بھی بہت دور ہے، لہٰذا ہم تجھ سے منقطع ہو جائیں گے، تجھ سے جدا ہو جائیں گے اور تجھے ہم اپنے علاقے سے الگ کرتے ہیں، لیکن کیا ہے، فوراً اولاد جو ہوتی ہے فوراً والدین کی مخالفت کرنے لگتی ہے یا اپنے والدین کے بارے میں زبان درازی کرتی ہے، لیکن اللہ کے رسول نے کیا کہا، اگرچہ وہ تمہیں تمہارے گھر سے باہر کر دیں، ایسے حالت میں بھی تمہیں اپنے والدین کی نافرمانی نہیں کرنی ہے۔ اور کیا کہا، وَلَا تَتُرَكَنَّ صَلَاةٌ مَكْتُوبَةٌ مُتَعَمِّدًا، اے لوگو فرض نمازوں کو کبھی بھی جان بوجھ کر نہ چھوڑنا۔ یہ کہا،
ولا تتركن صلاه مكتوبه متعمدا، اے لوگو فرض نمازوں کو کبھی بھی جان بوجھ کر نہ چھوڑنا، فان من ترك صلاه مكتوبه متعمدا، اے لوگو یہ چیز کو یاد رکھ لینا، اے لوگو یہ چیز کو ذہن نشین کر لینا کہ جو آدمی نمازوں کو جان بوجھ کر چھوڑتا ہے اور وہ نمازیں جو اللہ رب العالمین نے اس پر فرض قرار دی ہیں، تو سن لو یہ وہ آدمی ہے، فقط بریت منہ ذمت اللہ، اللہ رب العالمین کی ذمہ اس سے ہٹ جاتی ہے، یعنی دنیا کے اندر وہ ایکسیڈنٹ کے اندر مارا جائے، وہ حادثات کے اندر مارا جائے، یا اس کے اوپر آسمان سے بجلی گر جائے، یا آسمان سے اور کوئی مصیبت آ جائے، زمین پھٹ جائے اور زمین میں وہ پھنس جائے، لیکن اے لوگو سنو، ایسے آدمی کی محافظت، ایسے آدمی کی ذمہ داری اللہ رب العالمین کے اوپر نہیں ہوتی ہے، کیونکہ یہ آدمی جو نمازوں کا چھوڑنے والا ہو، ایسے آدمی کی محافظت اللہ رب العالمین فرشتوں کے ذریعے نہیں کراتا ہے۔ دیکھیں گے ابھی اکثر بیشتر ہوتا ہے کہ ایکسیڈنٹ، حادثات وغیرہ ایسے لوگوں کے اوپر زیادہ آتے ہیں جو نماز سے بہت دور ہوتے ہیں، یا ان کی اتنی بری بری موتیں ہوتی ہیں جو نماز پڑھتے ہی نہیں ہیں۔ اس کے برعکس ان کو دیکھو جو لوگ نمازی ہوتے ہیں، دیندار ہوتے ہیں، کبھی ان کی موت کہاں ہوتی ہے؟ مسجدوں کے اندر ہوتی ہے، ممبر پر ہوتی ہے، کبھی ان کی موت کہاں ہوتی ہے؟ مصلوں پر ہوتی ہے، کبھی ان کی موت کہاں ہوتی ہے؟ جلسہ جلوس کے اندر ہوتی ہے، یا ان کی موت وہاں پر ہوتی ہے جو دعوت و تبلیغ کے حلقے اور گوشے علاقے ہیں۔ میرے بھائیوں یہ تصور کیجئے گا کہ آپ اپنا ذہن کو دوڑائیں اور دیکھیں کہ جو لوگ نماز ہی نہیں ہیں اور نماز کی پابندی نہیں کرتے ہیں اور نماز کو نہیں پڑھتے ہیں، ان کی حالت اور ان کے چہروں کو ذرا دیکھیے گا کہ ان کے چہرے کتنے بھدے اور کتنے خراب نظر آتے ہیں۔ یہ بات ہم کہنے والے نہیں ہیں اور یہ بات ہم نہیں کہہ رہے ہیں، بلکہ اللہ کے رسول جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم، جو سارے اماموں کے امام ہے، جو سارے نبیوں کے نبی ہے، جو سارے رسولوں کے رسول ہے، جن کا قول سب سے حاوی اور سب سے بھاری ہے، اور جو قول جو کہتے ہیں وہ اپنے نفسات سے نہیں کہتے ہیں، اپنی خواہشات سے نہیں کہتے ہیں، بلکہ آسمان والا خود کہتا ہے، وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى۔ اے مدینے کے لوگوں، اے مکے کے لوگوں، اے دنیا کے لوگوں، تم یہ نہ سمجھنا کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے نفس سے باتوں کو بنا بنا کر تمہارے سامنے پیش کرتے ہیں۔ اے لوگو تم یہ نہ سمجھنا کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں دشواریوں کے اندر ڈالنا چاہتے ہیں۔ اے لوگو تم یہ نہ سمجھنا کہ اللہ کے رسول جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں تمہارے کاروبار سے دور کرنا چاہتے ہیں۔ اے لوگو تم یہ تصور نہ کر لینا کہ اللہ کے رسول جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں ایسے افعال کی طرف جانب کرتے ہیں جو تمہیں دنیا سے بالکل دور کر دیتی ہے۔ نہ نہ، اللہ رب العالمین کہتا ہے ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى۔ یہ نبی تو وہ نبی ہے جو اپنی خواہشات سے، اپنے نفس سے، اپنے جی سے کوئی بات کہتا ہی نہیں ہے، بلکہ یہ وہی بات ارشاد فرماتے ہیں جو اللہ رب العالمین نے ان کو وحی کی ہے، یعنی نبی نہیں کہتے ہیں بلکہ اللہ رب العالمین کہلواتا ہے۔ تو پتا یہ چلا فقط بریت منہ ذمت اللہ، تو یہ نبی کا قول ہے، بظاہر اللہ رب العالمین کا قول ہے، رب العالمین نے کہا ہے کہ جو لوگ نماز کی پابندی کرنے والے نہیں ہیں اس کی محافظت اللہ رب العالمین کے ذمہ نہیں ہوتی ہے، وہ دنیا کے اندر زمین کے تہ میں چلا جائے، زمین کے تہ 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 میں چلا جائے، لیکن ایسا شخص اپنی محافظت ڈھونڈنا چاہے یا آسمان کے خلاؤں میں چلا جائے اور اپنی محافظت ڈھونڈنا چاہے، اس کو محافظت نہیں مل سکتی، میسر نہیں ہو سکتی۔ یہ اللہ کے رسول جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے ہی واضح طور پر فرمایا۔ اللہ کے رسول جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث میں اور شرح فرماتے ہیں، اللہ کے رسول نے شرح فرمایا، سنن ابن ماجہ، سنن ابو داؤد، کتاب الصلاح، حدیث نمبر 1420 کے اندر اللہ کے رسول کہتے ہیں، اور کیا کہتے ہیں، خمس صلوات كتبهن الله على العباد ومن جاء بهن لم يضي منهن شيئا استخفافا بحق كان له عند الله احد ان يدخله الجنه ومن لم يات بهن
فليس له عند الله احد ان شاء عذبه وان شاء ادخله الجنه. میرے بھائیو آپ خیال کیجئے گا کہ اللہ کے رسول جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العالمین کے قول کو نقل کرتے ہیں, قول کو بیان کرتے ہیں, قول کو پیش کرتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ خمس صلوات کتبہن اللہ والعباد, پانچ وقت کی نمازیں جو نمازیں اللہ رب العالمین نے بندہ خدا یعنی بندوں پر فرض قرار دی ہیں, مسلمانوں پر فرض قرار دی ہیں, عاقل پر فرض قرار دی ہیں, بالغ پر فرض قرار دی ہیں, جو دین کا شعور رکھنے والے ہیں ایسے افرادوں پر فرض قرار دی ہیں. سنو کیا کہا, فمن جا بهن, اگر وہ شخص ان پانچوں نمازوں کی ادائیگی کرتا ہے یعنی پانچوں وقت کی نمازوں کو ان کی اوقات پر ادا کرتا ہے اور ان ایام میں ان اوقات میں ان مواقیت میں وہ نمازوں کو نہیں چھوڑتا ہے, فلم یغیمنہن شیئا استخفافا بحقهن, اور ان کو ان پانچ وقت کی نمازوں کو وہ ہلکا جان کر یا کم تر جان کر ان کو ضائع نہیں کرتا ہے بلکہ ان کے حق کو ادا کرتا ہے. ظہر کی نماز کا وقت ہو گیا, ظہر کی نماز پڑھ لی, عصر کی نماز کا وقت ہو گیا, عصر کی نماز پڑھ لی, مغرب کی نماز کا وقت ہو گیا تو مغرب کی نماز پڑھ لی. میرے بھائی منافقین کی طرح نہیں کہ عشاء اور فجر کی نمازوں کو چھوڑ دے, بلکہ بندہ مومن تو وہ ہے جب عشاء کے وقت کا اذان کے ٹائم اور وقت ہوتا ہے تو ان کی بھی ادائیگی کرتا ہے, فجر کو بھی پڑھتا ہے. اللہ کے رسول یہی کہتے ہیں اور کیا کہا, فلم یغیمنہن شیئا استخفافا بحقهن, ان نمازوں کو کم تر نہیں جانتا ہے بلکہ ان کو ہلکا نہیں سمجھتا ہے اور ان کی مکمل پابندی کرتا ہے. تو سنو, کان لہ عند اللہ احد, ایسے آدمی کے اوپر اللہ رب العالمین کا عہد ہے. اور عہد کیا ہے؟ ایو دخلہ الجنہ, یہ عہد ہے. مثال کے طور پر آپ کسی سے وعدہ کریں, بھائی آپ کو 4 بجے پہنچنا ہے اور 4 بجے وہ آپ کے پاس نہیں آتا ہے اور آپ کی میٹنگ کینسل ہو جاتی ہے تو آپ کہتے ہیں یہ آپ کی وجہ سے ہوا ہے, لہٰذا آپ اس کا جرمانہ آپ بھریے. تو اللہ رب العالمین بھی یہی کہہ رہا ہے کہ اے لوگوں جو پانچ وقت کی نمازیں پڑھتے ہیں ایسے آدمی کا اللہ رب العالمین سے عہد ہے. اور میرے بھائیو جس کا پرائم منسٹر اور سی ایم اور ڈی ایم سے اگر اس کا عہد اور عہد ہو جائے تو بڑے ہی بلے بلے اس کے ہو جاتے ہیں اور پورے گاؤں اور علاقے شہر میں یہ دکھاتا ہے دیکھو ہمارے تعلقات سی ایم اور ڈی ایم سے ہیں اور اس نے پرمیشن ہمیں دیا ہے, لہٰذا اب اس نے مجھ سے عہد کیا ہے اب میں شہر میں جہاں پر بھی جاؤں وہ ہمیں دو محافظت دے گا, دو گارڈ دے گا جو ہمارے پیچھے پیچھے جو ہماری ہیلپ کے لیے جو ہماری نصرت کے لیے چلیں گے. لیکن میرے بھائیوں اس کو بھی ذرا دیکھیں کہ اللہ رب العالمین کیا کہتا ہے کہ جو پانچ وقت کی نمازیں پڑھتے ہیں ان کا بھی اللہ رب العالمین سے عہد ہے, پیمان ہے, میثاق ہے. اور وعدہ کیا ہے؟ اَن يُدْخَلَهُ الْجَنَّةَ, ان کا وعدہ اللہ رب العالمین سے یہ ہے کہ جو پانچ وقت کی نمازیں پڑھتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ان کو جنت میں داخل کرے گا. کافر, مشرک, منافق, یہودی, نصرانی, یہ وہ لوگ ہیں, آپ کی زبان سے یہ نکلے گا کہ یہاں یہ جہنم میں جانے والے ہیں. لیکن میرے بھائیو تصور کیجئے گا کہ جو پانچ وقت کی نمازوں کی ادائیگی کرنے والے ہیں ان کے بارے میں رب العالمین کے نبی جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا کہ ان کا اللہ رب العالمین سے عہد ہے اور میثاق ہے کہ وہ آدمی جہنم میں جا ہی نہیں سکتا بلکہ وہ جنت میں جائے گا. وہ کیوں جائے گا؟ کیونکہ اللہ رب العالمین اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا ہے, اس لیے جائے گا. اور کیا کہا؟ وَمَن لَّمْ يَأْتِ بِهِنَّ فَلَيْسَ لَهُ عِندَ اللَّهِ أَحَدٌ, اور لوگوں یہ بھی سن لیجئے گا کہ جو آدمی ان پانچوں نمازوں کی ادائیگی نہیں کرتا ہے, ان نمازوں کو ٹال مٹول کر جاتا ہے, ان نمازوں کو چھوڑ دیتا ہے تو سنو, فَلَيْسَ لَهُ عِندَ اللَّهِ أَحَدٌ, ایسے افرادوں کے لیے, ایسے لوگوں کے لیے, ایسے اشخاص کے لیے, ایسے لوگوں کے لیے اور ایسے مسلمانوں کے لیے اور ایسے منافقین کے لیے اللہ رب العالمین کا کوئی عہد نہیں ہے, کوئی عہد و پیمان نہیں ہے. لہٰذا اب اللہ رب العالمین چاہے گا تو ایسے لوگوں کو جنت میں داخل کرے گا, اگر نہیں چاہے گا تو ایسے جنت میں جا ہی نہیں سکتے. یہ ہے میرے بھائیوں, یہ پانچ نمازیں کوئی ایسی بسی نہیں ہے بلکہ یہ آپ کو سرٹیفکیٹ دیتی ہیں, یہ آپ کو
عہد دیتی ہیں کہ اگر پانچ وقت کی نمازیں پڑھنے والی ہیں تو آپ کو جنت ملنا لازمی ہے، اور پانچ وقت کی نمازیں نہیں پڑھتے تو سن لو، ایسے افراد وہ ہیں جو جنت میں جانا تو بڑی دور کی بات ہے، یہ جنت الفردوس کی جنت کی خوشبو بھی نہیں سنیں گے۔ آئیے حدیث ذرا اور دیکھتے ہیں تو آپ کو اور بات سمجھ میں آئے گی کہ اللہ کے رسول جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا۔ سنن ابو داؤد کتاب الصلاح حدیث نمبر 864 کے اندر اللہ کے رسول جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، کیا فرمایا؟ ان اول ما يحاسب الناس به يوم القيامه من اعمالهم الصلاه فيقول ربنا عز وجل لملائكته وهو عالم انظروا في صلاتي عبدي اتمها ام نقصها فان كانت تاما كتبت له تاما وان كان ينتقص منها شيئا قال انظروا هل عبدي من تطوع فان كان له تطوع قال اتموا لعبدي فريضته من تطوعه تم تؤخذ الاعمال على ذاكم۔ میرے بھائیو آپ سوچئے گا، آپ خیال کیجئے گا کہ اللہ کے رسول جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات کو اور واضح کیا، ایک بات کو لوگوں کے سامنے پیش کرا، کیا کہا؟ ان اول ما يحاسب الناس به يوم القيامه، اے لوگوں جب اس دنیا سے تم کوچ کر جاؤ گے، جب تمہیں موت آ جائے گی، جب تم اس دنیا سے چلے جاؤ گے، جب تم اس دنیا سے رحلت کر جاؤ گے اور پرلوک کے دن لاش دے جب تمہاری ملاقات رب العالمین سے ہوگی، تو سنو اللہ رب العالمین یہ نہیں کہے گا تم نے مال کہاں سے کمایا، اللہ رب العالمین یہ نہیں کہے گا تمہارے شہروں کے اندر، تمہارے علاقے کے اندر تم پارسد بن گئے تھے یا کچھ اور کچھ بن گئے تھے، وہ عزت تمہیں کہاں سے آئی، اللہ رب العالمین یہ نہیں کہے گا کہ تم اسکولز کے اندر، کالجز کے اندر، یونیورسٹیز کے اندر آپ نے یہ ایجوکیشن حاصل کری تھی، یہ ایجوکیشن آپ نے کیوں کیوں حاصل کری تھی۔ میرے بھائیو سب سے پہلے سوال رب العالمین تم سے اگر کوئی سوال کرے گا، من اعمالہم الصلاح، سب سے پہلے سوال ہوگا کون سا سوال؟ تمہارے عملوں میں سے۔ رب العالمین یہ نہیں کہے گا زنا کاری کری تھی کہ نہیں کری تھی، رب العالمین یہ نہیں کہے گا شراب نوشی کری تھی کہ نہیں کری تھی، رب العالمین یہ نہیں کہے گا قریانی کی طرف گئے تھے کیا نہیں گئے تھے، رب العالمین یہ نہیں کہا فاحشت کری تھی کہ نہیں کری تھی، لیکن سب سے پہلے رب العالمین تم سے جو سوال کرے گا وہ یہ ہوگا من اعمالہم الصلاح، اے میرے بندے، اے میرے بندے دنیا کے اندر تو رہا تھا، تو نے بہت سے گناہوں کو انجام دیا تھا، لیکن ان گناہوں کے اندر جو تو نے سب سے خراب گناہ تو نے کیا وہ نماز کا چھوڑنے والا تھا۔ سب سے پہلے نماز کا سوال کیا جائے گا من اعمالہم الصلاح، اللہ رب العالمین کہے گا فیقول ربنا عز وجل لملائکتی وهو عالم، اللہ کے رسول ارشاد فرماتے ہیں اور کیا کہتے ہیں؟ اللہ رب العالمین فیقول ربنا یعنی ہمارا رب العالمین کہے گا لملائکتی فرشتوں سے وهو عالم، حالانکہ کوئی اس چیز کو جاننے والا ہے، اللہ رب العالمین تو جانتا ہے کہ میرے بندے نے دنیا کے اندر نمازیں پڑھی ہیں کہ نہیں پڑھی، رب العالمین جانتا ہے کہ میرا بندہ فجر کی وقت میں جو نمازیں پڑھنے آیا کرتا تھا کہ نہیں آیا کرتا تھا، عشاء کے وقت میں نمازیں کو کے اندر حاضر ہوا کرتا تھا نہیں کہ نہیں ہوا کرتا تھا، وہ عالم وہ جانتا ہے کہ میرا بندہ نمازی ہے کہ بہانے بنانے والا ہے، کہ وہ دکانوں پر بیٹھ بیٹھ کر، کہ وہ اپنے شاپس کے اندر بیٹھ بیٹھ کر، وہ اپنے لیب کے اندر بیٹھ بیٹھ کر نمازوں کو گول کیا کرتا تھا، نمازوں کو چھوڑنے والا ہے، ان سارے ایام اور سارے اوقات سارے اعمال کے بارے میں رب العالمین بخود ہی جانتا ہے۔ رب العالمین کہے گا کیا کہے گا؟ انظروا فی صلاتی عبدی، اے فرشتو میرے بندے کی اعمالوں میں سے نماز کو دیکھو، اتمہا ام نقصہا، یا اس نے پوری ادائیگی کری ہے کہ اس نے چھوڑ دیا ہے، یعنی رب العالمین فرشتوں کو حکم دے گا اور فرشتے سارے فرشتے اپنے اللہ رب العالمین کے بندوں کے بارے میں یعنی ہمارے اور تمہارے بارے میں نمازوں کی تلاش کریں گے، نمازوں کو دیکھیں گے کہ ہاں تم نے نماز چھوڑی تھی کہ نہیں چھوڑی تھی، فَإِنْ كَانَتْ
فَإِنْ كَانَ تَعَمَّتُهُ قُتِبَتْ لَهُ تَعَمَّا اگر نماز پوری ہوگی تو قُتِبَتْ لَهُ تَعَمَّا تو نماز پوری لکھ دی جائے گی یعنی اس میں کم و بیشی نہیں کری جائے گی نماز کا پورا ثواب مل جائے گا وَإِنْ كَانَ اِنْتَقَصَ مِنْهَا شَيْئًا اگر نماز میں کوئی نقص نظر آئے گا اور نماز کوئی میں کوئی کمی نظر آئے گی اللہ رب العالمین ارشاد فرمائے گا قال انظروا هل لعبدي من تطوع اے فرشتو سنو میرے بندے کی نماز میں کمی ہوئی تھی لہذا سنو اس کی نفل نمازوں کو دیکھو من تطوع اب وہ لوگ کان کھول کے سن لیں جو صرف فرض نماز پڑھتے ہیں اور مسجد سے باہر نکل جاتے ہیں اللہ رب العالمین کہے گا کہ میرا بندہ وہ ہے جو دنیا کے نفل عبادات کے اندر کرتا رہا تھا لیکن اس کے عمل میں کمی تخفیف ہو رہی ہے لہذا اب اس کو ایسا نہیں ہے کہ یہ تخفیف ہو جائے گی بلکہ ان کے نفلی نمازوں کو دیکھو فَإِنْ كَانَ لَهُ تَطَوُّعٌ دیو اس کی نفلی نمازوں کے بارے میں رب العالمین کو بتایا جائے گا قَالَ أَتِمُّوا لِعَبْدِي فَرِيضَتَهُ مِنْ تَطَوُّعِ اللہ رب العالمین کہے گا اے فرشتوں سنو اس نے جتنی نفلی نمازیں پڑھی ہیں ان ساری نمازوں کو فرض نماز میں شامل کر دو میرے بھائیو تصور کیجئے گا کہ رب العالمین کو تو بہانا چاہیے رب العالمین تو عہد و پیمان کا ضامن ہے اور رب العالمین جو تم سے وعدہ کرتا ہے وہ ڈھونڈ ڈھونڈ کر تمہارے بہانوں سے تمہارے عملوں سے تمہیں جنت میں بیٹھنے کی تمہیں تدبیر بتا رہا ہے کہ اے لوگوں نفلی نمازوں کو بھی ادائیگی کرا کرو اے لوگوں نفلی روزوں کو بھی رکا کرو اے لوگوں نفلی زکات بھی دیا کرو یعنی صدقات بھی دیا کرو اللہ کے رسول کہتے ہیں اللہ رب العالمین کہے گا ذالک تؤخذ الاعمال علی ذاکم پھر ایسا ہی ہوتا رہے گا یعنی نفلی نمازیں نفلی روزے نفلی زکات یعنی صدقات خیرات بھی رب العالمین ان کا ثواب اس کو فرض کے مانند عطا کر دے گا یہ رب العالمین نے کہا ہے لیکن کیا ہے ہم نمازوں سے دور ہیں کیا ہے ہم سمجھتے ہی نہیں ہیں میرے بھائیو آئیے قرآن مجید کو ذرا دیکھتے ہیں کہ رب العالمین قرآن مجید کے اندر کیا اشارہ فرمایا ہے اللہ رب العالمین قرآن مجید میں کیا کہتا ہے اس کو بھی آج ہمارے سامنے ہونا چاہیے کہ آج ہم نمازی ہیں اور ایک بے نمازی آدمی اس کی تحقیق کر رہے ہیں اس کا استہزاء کر رہے ہیں اس کا مذاق بنا رہے ہیں اور کہتے ہیں کہ تو نماز پڑھنے گیا تھا اور ہم نماز پڑھنے نہیں گئے لہٰذا میرا کام زیادہ ہو گیا تو خسارے کے اندر ہے لیکن میرے بھائیو معاف کیجیے گا اللہ رب العالمین قرآن مجید کے اندر کیا ارشاد فرمایا ذرا دیکھتے ہیں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے سورہ مدثر سورہ نمبر 74 آیت نمبر 40 کے اندر اللہ رب العالمین کہتا ہے کیا کہتا ہے فی جنات یتساءلون عن المجرمین ما سلککم فی سقر جب لوگ جنت میں چلے جائیں گے اور جب لوگ جہنم میں چلے جائیں گے یعنی جنتی لوگ جنت میں چلے جائیں گے جہنمی لوگوں کو اللہ رب العالمین جہنم میں پھینک دے گا فی جنات یتساءلون پھر کیا ہوگا جنتی لوگ سوال کریں گے عن المجرمین یعنی جہنمی لوگوں سے اے میرے بھائی تو یہ بتا دنیا کے اندر بڑا اسمارٹ بنتا تھا اے میرے بھائی تو یہ بتا دنیا کے اندر تو نے ایم بی بی ایس اور ڈاکٹریٹ کی ڈگریاں تو نے حاصل کر لی تھی انجینئرنگ کی ڈگریاں تو نے حاصل کر لی تھی لیکن یہ بتا تو جہنم میں کیوں چلا گیا کون سوال کرے گا جنتی لوگ کہیں گے عن المجرمین سوال کریں گے میرے بھائی دنیا کے اندر تو بڑا لیڈر تھا دنیا کے اندر تیرے پاس بڑا پیسہ تھا دنیا کے اندر تو بہت ہی شان و شکوہ والا تھا دنیا کے اندر تو بہت روپے والا تھا دنیا کے اندر تو اختیار والا تھا لیکن آج کون سے اسباب ہیں جس کی وجہ سے تجھے جہنم میں پھینک دیا گیا ہے اور میں جنت کے اندر ہوں حالانکہ تیری تعلیم میری تعلیم ساتھ ساتھ میں ہوئی تھی حالانکہ تیری جوانی میری جوانی ساتھ ساتھ میں تھی حالانکہ جہاں تو کام کیا کرتا تھا وہاں میں بھی کام کو کیا کرتا تھا لیکن ایسے کون سے اسباب ہیں تجھے جہنم میں ڈال دیا گیا ہے اور میں جنت میں چلا گیا ہوں میرے بھائیو وہ یہ نہیں کہیں گے کہ زکات نہیں دیتے تھے وہ یہ نہیں کہیں گے کہ ہم نے حج نہیں کرا تھا وہ یہ نہیں کہیں گے کہ ہم نے روزے نہیں رکھے تھے بلکہ ان کی زبان سے کیا الفاظ نکلیں گے میرے بھائیو قرآن کریم نے اس کو درج کیا ہے قرآن کریم کہتا ہے کیا کہتا ہے لَوْ نَكُمِ الْمُصَلِّينَ اے میرے بھائیو
भाई हम दुनिया के अंदर तो तेरे साथ मिला करते थे, दुनिया के अंदर तेरे साथ तो मेरे ताल्लुकात थे, लेकिन सुन तू नमाज पढ़ने वाला था और मैं नमाज पढ़ने वाला नहीं था, तू नमाजों की अदायगी करने वाला था और मैं नमाजों की अदायगी करने वाला नहीं था। नमाजों की अदायगी करता था और अपने पैसों को जोड़ जोड़ के नहीं रखता था, बल्कि अपने पैसों से गरीबों को, मिस्कीनों को, फकीरों को अपने पैसों से खाना खिलाया करता था। हाँ हम वो हैं जो नमाजों की दीपाबंदी नहीं करते थे और हम गरीब लोगों को खाना भी नहीं खिलाया करते थे। ये जवाब देंगे وَكُنَّا نَخُوضُ مَعَ الْخَائِضِينَ और फिर ये कहेंगे ऐ मेरे भाई सुन तो दुनिया के अंदर तो दीनदार लोगों की तारीफ किया करता था, दीनदार लोगों के साथ रहा करता था, लेकिन हम तो वो थे जो दीनदार लोग नजर आया करते थे, इमाम साहब नजर आते थे या मस्जिद का मुतवल्ली नजर आता था या दीन वाले नजर आते थे तो हम ऐसे लोगों की इस्तेहज़ा किया करते थे, मजाक बनाया करते थे। वकुन्ना नुकद्दिमु बियौमिद्दीन ऐ मेरे भाई हम बोलते हैं जो दुनिया के अंदर रोज कयामत यानी जन्नत के दिन को फरामोश किया करते थे। हम नहीं कहते थे कि नहीं मरेंगे, हम ये कहते थे ये मेरे पास पैसा है, मेरे पास जायदाद है, मेरे पास माल है, मेरे पास बेशुमार नेमतें हैं, लिहाजा जब हमें बीमारी लाहक हो जाएगी हम डॉक्टर के पास जाएंगे और आलीशान हॉस्पिटल में चले जाएंगे और वहां से शिफायाबी हासिल कर लेंगे। लेकिन मेरे भाइयों वो जबान से कहेंगे और क्या कहेंगे मेरे भाइयों, ये हम नहीं कहेंगे, ये आप नहीं कहेंगे, बल्कि जहन्नमी लोग अपनी जबान से कहेंगे हत्ता अतान अल यकीन ऐ मेरे भाई हत्ता अतान अल यकीन की हयात तक कि हमें मौत आ गई यानी मर चुके हम नमाजें छोड़ छोड़ के इतने आदि हो चुके थे, हम रब्बुल आलमीन के हुजूर में इबादत ना करते हुए इतने आदी हो चुके थे, हम ये कह रहे थे फुला हॉस्पिटल में चले जाएंगे, फुला जगह चले जाएंगे, लेकिन हत्ता अतान यकीन लेकिन हमें मौत आ गई और मौत आ गई अब हम इबादत नहीं कर सकते, अब हम नमाजों की पाबंदी नहीं कर सकते, अब हम ज़कात नहीं दे सकते। मेरे भाई ये वो लोग हैं जो कयामत के दिन अफसोस का और अफसोस का इजहार करेंगे और नफसी नफसी को पेश करेंगे। मेरे भाई तो सब्र कीजिएगा, ये चीजें क्या है जो हम नमाजों को छोड़कर बड़े खुश बनते हैं, जो हम नमाजों को छोड़कर बड़े ही आलीशान बनते हैं, नमाजों को छोड़कर बड़े ही एक्टिव बनते हैं, नमाजों को छोड़कर बड़े ही स्मार्ट बनते हैं। मेरे भाइयों ये आज हमारी स्मार्ट गिरी और आज हमारी एक्टिविटी खत्म हो जाएगी जब अल्लाह रब्बुल आलमीन जहन्नम में तुम्हें फेंकेगा और यही कहेगा नमाज कहाँ है, नमाज कहाँ है, नमाज कहाँ है, नमाज पढ़ते ही नहीं तो कहाँ दिखाएंगे मेरे भाइयों। लिहाजा हम आपसे गुजारिश करते हैं और आप भी अपने दिल से पूछो कि मेरे भाई जिस दिन आप नमाज पढ़ लेते हैं और नमाज पढ़ने के बाद जब अपने घर पर जाते हैं तो आपको कैसी फीलिंग होती है, आप दिल से पूछो कि नमाज पढ़ने के बाद तो आपको कैसा महसूस होता है। एक वो आदमी जो नमाज नहीं पढ़ता है, एक वो आदमी जो रब्बुल आलमीन के अहकाम की तामील नहीं करता है, एक वो आदमी जो रब्बुल आलमीन की बताई हुई तरीक पर नहीं चलता है, उसके बरक्स जो आदमी अल्लाह रब्बुल आलमीन की पाबंदी करने वाला होता है वो सबसे बड़ी होता है, उसको किसी का खौफ नहीं होता है, उसे किसी का अंदेशा नहीं होता है, उसे किसी का डर नहीं होता। मेरे भाइयों आप निडर बनिए और नमाज की पाबंदी करिए, अगर आप नमाज की पाबंदी करेंगे तो रब्बुल आलमीन आपसे अहद है और वो अहद ये है कि रब्बुल आलमीन आपको जन्नत में दाखिल करेगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ कर रब्बुल आलमीन हम सबको पांच वक्त का नमाजी बना दे, हम सबको तेरे अहकाम की पाबंदी करने वाला बना दे, हम सबको नमाजों को नमाजों की औकात में पढ़ने वाला बना दे। या रब्बुल आलमीन हम सबको नफली नमाजों की और सुन्नत नमाजों की भी मुहाफिज़ करने वाला बना दे। आमीन व आमीन।